أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. ذلك عالم الغیب، وہی اللہ غیب کے جاننے والے ہیں، وہ شہادتی اور حاضر کے، غیب پوشیدہ بھائی پوشیدہ چیزیں، شہادت حاضر چیزیں، یہ جو ہمارے سامنے ہیں موجود ہیں جو ہمیں دکھائی دیتی ہیں بھائی. ذالک عالم الغیب و شہادتی، اللہ ہی پوشیدہ اور حاضر کو جاننے والے ہیں. العزیز الرحیم، زبردست ہیں، رحم کرنے والے ہیں. الذی احسن کل شیء خلقہ، اللہ وہ ذات ہے، احسن کل شیء، جس نے اچھا بنایا، اچھا کیا، کل شیء، ہر چیز کو، احسن اچھا کیا، حسین کیا. کل شیء مفعول ہے احسن کے لیے، اور خلقہ یہ صفت ہے کل شیء کی. میں نے آپ کو بتلایا تھا نکرہ کے بعد فعل آ جائے تو یہ عموماً اس کی صفت بنتا ہے. خلقہ یہ فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر یہ صفت بنے گا کل شیء کی بھائی. تو یہاں پر بھی کلہ کی اضافت ہے شیئن کی طرف، نکرہ کی اضافت ہو رہی ہے نکرہ کی طرف، تو اضافت کے باوجود یہ نکرہ ہی رہے گا بھائی. اور جب نکرہ ہے تو اس کے بعد خلقہ فعل آیا، وہ اس کے لیے کیا بنے گا؟ صفت بنے گا بھائی. اور موصوف صفت کا ترجمہ میں نے بتلایا تھا کہ موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لے آئیں تو کیسے ترجمہ ہوگا؟ کل شیء خلقہ، ہر ایسی چیز، خلقہ جسے اللہ نے پیدا کیا. الذی احسن کل شیء خلقہ، اللہ وہ ذات ہے جس نے اچھا بنایا ہر چیز کو، جسے اس نے بنایا، جسے اس نے پیدا کیا. یہ تو لفظی ترجمہ ہو گیا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ احسن فعل ہے اور کل شیء اس کے لیے مفعول ہے، اور خلقہ اس کی صفت ہے بھائی. اللہ نے اچھا بنایا ہر چیز کو جسے اس نے پیدا کیا. اور بامحاورہ ترجمہ یوں کر لیں بھائی، بڑا پیارا ترجمہ ہو جائے گا، الذی احسن کل شیء خلقہ، اللہ نے خوب بنائی جو چیز بنائی. اللہ نے خوب بنائی جو بھی چیز بنائی بھائی، اللہ نے خوب بنائی جو بھی چیز بنائی. وَبَدَأَ خَلْقَ الْإِنسَانِ مِنْ طِينٍ، بَدَأَ اور شروع کیا، خلق الانسانی انسان کی پیدائش کو، من طینٍ، طین مٹی کو کہتے ہیں، اور شروع کی انسان کی پیدائش مٹی سے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام مراد ہیں جن سے انسان کی پیدائش کی ابتدا ہوئی، ان کو اللہ نے مٹی سے بنایا تھا. اللہ تعالی نے فرشتے بھیجے زمین کی طرف کہ جاؤ زمین سے مٹی لے کر آؤ. فرشتے آئے مٹی لینے کے لیے تو زمین انہیں اللہ کا واسطہ دینے لگی کہ تمہیں اس ذات کا واسطہ ہے جس نے تمہیں بھیجا ہے، مجھ سے مٹی نہ لے کر جاؤ، اس مٹی جس نے بالآخر جہنم میں پہنچنا ہے، مجھ سے نہ لے کر جاؤ. تو فرشتوں کو جب اللہ کا واسطہ دیتے تو وہ واپس لوٹ جاتے. اللہ پوچھتے بھائی کس چیز نے تمہیں منع کیا تھا میرے حکم پر عمل کرنے سے؟ فرشتے جواب میں کہتے کہ اللہ، زمین نے آپ کا واسطہ دیا تھا، تو جب آپ کا واسطہ دیا تو ہم نے اسے رد کرنا مناسب نہیں سمجھا. دے رہا آپ کا واسطہ ہمیں کوئی دے رہا ہو،
ہم اسے رد کر دیں، یہ ہم سے نہ ہو سکا اس لیے ہم واپس آ گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت عزرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور وہ آئے، اور زمین نے انہیں بھی اسی طرح کہا، لیکن وہ کہنے لگے کہ جس ذات نے مجھے بھیجا ہے وہ زیادہ لائق ہیں کہ ان کی بات کو مانا جائے۔ چنانچہ انہوں نے زمین کے ہر حصے سے تھوڑی تھوڑی مٹی اٹھائی، سفید بھی، سرخ بھی، سیاہ بھی، سخت بھی، نرم بھی، ہر قسم کی مٹی اٹھا کر لے گئے، اور پھر اس مٹی کے ساتھ جنت کا پانی ملایا گیا، جنت کا پانی ملایا گیا، اور اس سے پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا، اور اس طرح حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی بھائی۔ تو اسی کا ذکر اللہ فرما رہے ہیں، وَبَدَأَ خَلْقَ الْإِنسَانِ مِنْ طِين، اور شروع کیا انسان کی پیدائش کو مٹی سے، وَبَدَأَ خَلْقَ الْإِنسَانِ مِنْ طِين، اور ابتدا کی انسان کی پیدائش کی مٹی سے، ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، پھر بنایا نسله اس انسان کی نسل کو، پھر بنایا اس کی، پھر اس انسان کی نسل کو بنایا، اس سے مراد اس کی اولاد ہے۔ نسلہ کے معنی جدا ہونے کے ہوتے ہیں بھائی، تو چونکہ اولاد بھی انسان ہی سے جدا ہوتی ہے، اسی لیے اس اولاد کو کیا کہا گیا، نسل کہا گیا بھائی۔ ثم جعل نسله من سلالت، پھر بنایا انسان کی نسل کو، من سلالت، خلاصے سے، سلالہ کہتے ہیں خلاصے کو بھائی، نچوڑی ہوئی چیز بھائی، وہ چیز جسے دوسری چیز سے نچوڑا جائے، الگ کیا جائے، اسے سلالہ کہتے ہیں عربی میں۔ مراد اس سے نطفہ ہے بھائی، نطفہ مادہ منویہ مراد ہے، اور وہ بھی چونکہ بہت سی غذاؤں کا نچوڑ ہوتا ہے اس لیے اسے سلالہ کہا بھائی، من سلالت، نچوڑی ہوئی چیز سے یا خلاصے سے۔ مم ماء مہین، مہین اہانت سے ہے، یہ ماء مہین یعنی حقیر پانی، اہانت والا پانی یعنی حقیر پانی بھائی، بے قدرہ پانی، اور یہ من ماء مہین یہ بیان ہے سلالہ کا بھائی، سمجھ میں آ رہا ہے ترجمہ بھائی؟ من سلالتن، سلالہ کا کیا معنی ہوا، خلاصہ بھائی، خلاصہ کیا چیز ہے، خود اس کا آگے بیان آ گیا، من ماء مہین یعنی کہ حقیر پانی، یعنی کہ، تو یہ من بیانیہ ہے، اس کا ترجمہ یعنی کے ساتھ کریں بھائی۔ تو دیکھیے ترجمہ یوں ہوا، ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، پھر بنایا انسان کی نسل کو خلاصے یعنی کہ حقیر پانی سے، یعنی کہ حقیر پانی، پھر بنایا انسان کی نسل کو خلاصے یعنی کہ حقیر پانی سے، ثم سواه، پھر اس کو برابر کیا، درست کیا، سوا یسوی تسویہ کے معنی ہے چیز کو برابر کرنا بھائی، مراد اس سے اعضاء کا درست کرنا ہے، کہ انسان کی نسل کو کس سے بنایا، بے قدر پانی سے بنایا، اور پھر اسے برابر کیا یعنی اس کے اعضاء وغیرہ بنائے ماں کے پیٹ میں، نطفہ ماں کے پیٹ میں بڑھتا رہتا ہے یہاں تک کہ کچھ ذرا بڑا ہو جاتا ہے، تو پھر اس سے اعضاء بننے لگتے ہیں بھائی، اعضاء بننے لگتے ہیں۔ ثم سواہ، پھر اس کو کیا کرتی ہے، پھر اس کو برابر کیا یعنی اس سے اعضاء وغیرہ بنائے بھائی۔ ونفخ فیہ من روحہ، اور پھونکی فیہ اس میں، من روحہ اپنی روح، پھر اس کے اعضاء وغیرہ درست کیے اور پھر اس میں اپنی روح پھونکی، نفخہ کے معنی پھونکنا، ونفخ فیہ من روحہ، اور پھونکی اس میں اپنی روح۔ بچہ جب ماں کے پیٹ میں 4 ماہ کا ہو جاتا ہے اور اس کے اعضاء وغیرہ شکل و صورت بن گئے، تو پھر اس کے اندر روح پھونکی جاتی ہے بھائی،
پھر روح، اور روح ہی اپنی روح، بھائی روح کی نسبت اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف کی، ویسے تو تمام چیزیں ہی اللہ تعالیٰ کی ہیں، لیکن جس چیز کی عظمت اور عزت بتلانا ہو، عزت بتلانا مقصود ہو، اس کی اللہ اپنی طرف نسبت کرتے ہیں، جیسے بیت اللہ، بھائی بیت اللہ اس کی نسبت اللہ نے اپنی طرف کی، اسی طرح حضرت صالح علیہ السلام کے پاس جو اونٹنی بھیجی گئی تھی اس کی نسبت اللہ نے اپنی طرف کی، ناقۃ اللہ، اللہ کی اونٹنی، تو ہیں تو تمام چیزیں اللہ کی، لیکن جس کی عظمت اور عزت بتلانا مقصود ہو اس کی نسبت اللہ اپنی طرف کرتے ہیں۔ روح، بھئی روح کیا چیز ہے؟ اس کی حقیقت پر آج تک انسان واقف نہیں ہو سکا، اس کی حقیقت پر آج تک انسان واقف نہیں ہو سکا۔ علماء لکھتے ہیں کہ یہ روح جو ہے ایک لطیف جسم ہے، ہوا کی طرح، بھئی جس طرح ہوا ہوتی ہے اس طرح کا ایک لطیف جسم ہے جو انسان کے پورے بدن میں سرایت کیے ہوئے ہوتا ہے، جس طرح دودھ کے اندر سفیدی، بھئی دودھ کے ایک ایک جز میں سفیدی ہوتی ہے، یا جیسے گلاب کے اندر اس کا عرق، بھئی گلاب کی ایک ایک پتی میں اس کا وہ عرق پھیلا ہوا ہوتا ہے، سرایت کیے ہوئے ہوتا ہے، اسی طرح روح بدن کے ایک ایک جز کے اندر سرایت کیے ہوئے ہوتی ہے بھئی، اور اسی روح کی وجہ سے یہ زندگی ہے بھئی۔ دیکھو جب کسی شخص کا انتقال ہو جاتا ہے، وہی آنکھیں ہیں لیکن اب دیکھ نہیں سکتی، وہی کان وہی ہیں بھائی لیکن اب سن نہیں سکتے، زبان وہی ہوتی ہے لیکن پھر بول نہیں سکتی، تو یہ ساری زندگی کس سے ہے؟ روح ہے اصل بھائی، یہ بدن اس کے تابع ہے بھائی، اس بدن میں اس روح کی وجہ سے حیات ہے، زندگی ہے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں ثم سواہ، پھر اللہ نے اس کے اعضاء درست کیے، ونفخ فیہ من روحہ، اور پھونکی اس میں اپنی روح، وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ، اور بنا دیے تمہارے لیے، اور بنا دیے تمہارے لیے السمع، سمع کا مصدر ہے، معنی ہے سننا، لیکن مراد اس سے یہاں کان ہے بھائی، کان، اور بنائے تمہارے کان، والابصار اور آنکھیں، والافئدہ اور دل بھائی، افیدہ جمع ہے فؤاد کی بھائی، فؤاد، افیدہ کس کی جمع ہے؟ یرحمک اللہ، افیدہ جمع ہے فؤاد کی، اور فؤاد دل کو کہتے ہیں بھائی، دل کو، فؤاد، فا واو، اور اس واو کے اوپر حمزہ لکھیں گے، اور الف اور دال بھائی، فؤاد، واو کے اوپر حمزہ آئے گا بھائی، فؤاد۔ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، اور بنائے تمہارے کان اور آنکھیں اور دل۔ بھئی یہ التفات ہو رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہوں گے، غیبت سے خطاب کی طرف۔ میں نے بتلایا تھا کلام کے تین طریقے ہیں بھئی، ایک غیبت، ایک خطاب، اور ایک تکلم بھئی۔ غیبت غائب کے انداز میں کلام کیا جائے، مثلا میں کہتا ہوں زید آیا، اس نے یہ کام کیا اور اس نے یہ کام کیا، تو دیکھو اس کا لفظ لا رہا ہوں، غائب کی بات کر رہا ہوں بھائی۔ اور پھر خطاب جس میں مخاطب سے کلام کیا جائے بھائی، اس کی طرف رخ کرتے ہوئے، اور تکلم جس میں اپنے بارے میں بات کی جائے بھائی۔ تو کلام کے تین طریقے ہیں، خطاب، غیبت اور تکلم۔ تو اس سے پہلے غیبت کا انداز چل رہا تھا، ثم جعل نسلہ من، دیکھو نسلہ، پھر بنائی اس کی نسل، اس انسان کی نسل، ثم سواہ، پھر اس انسان کو برابر کیا، ونفخ فیہ، پھر اس انسان میں پھونکی، من روحہ، اپنی روح۔ تو یہاں تک غائب کا انداز چل رہا تھا، آگے اللہ فرماتے ہیں وجعل لکم السمع، اور اللہ نے تمہارے کان بنائے، اللہ نے تمہارے کان بنائے، اب خطاب والا انداز آ گیا۔ اور نقطہ اس کے اندر یہ ہے کہ اس سے پہلے
روح نہیں تھی، بے جان چیز تھی پتھر کی طرح، اور بے جان چیز سے خطاب نہیں کیا جاتا. اب جب وَنَفَخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ، جب اس میں روح پھونک دی گئی تو اب اس میں جان آ گئی، اب وہ خطاب کے قابل بن گیا، اس لیے اب خطاب والا انداز اختیار کیا گیا. بھائی وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، اور بنائے تمہارے کان اور آنکھیں اور دل. تو سمع بول کر میں نے بتلایا کان مراد ہیں، اور اس کو مفرد ذکر کیا گیا، ابصار اور افئدہ کو جمع ذکر کیا گیا. وجہ یہ کہ سمع مصدر ہے، اور مصدر اس میں جنس ہوتا ہے، اور اس میں جنس کا اطلاق قلیل پر بھی ہوتا ہے اور کثیر پر بھی، سب پر یہ بولا جاتا ہے، تو اس لیے اس میں اس کو مفرد ذکر کیا گیا. بھئی ایک ہے سمع ان سننے کی طاقت، اور ایک ہے دیکھنے. تو علماء نے، علماء میں اس بارے میں اختلاف ہے. بعض علماء فرماتے ہیں کہ آنکھیں اللہ کی بڑی نعمت ہیں، آنکھیں اللہ کی بہت بڑی نعمت ہیں، اور جس کو آنکھیں نہیں دی گئیں تو گویا اس کی اس کو وہ مردے ہی کی طرح ہے، ایک لحاظ سے کوئی چیز وہ دیکھ نہیں سکتا، کسی رنگ کا پتہ نہیں، کسی شکل کا پتہ نہیں، کسی چیز کا علم نہیں. تو آنکھیں اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے بعض علماء کہتے ہیں، لیکن جمہور علماء فرماتے ہیں کہ کان اللہ کی بڑی نعمت ہیں. بھائی آنکھیں بھی بہت بڑی نعمت ہیں اور کان بھی، لیکن کان کا درجہ زیادہ ہے. بھائی وجہ اس کی یہ کہ کانوں کے ذریعے ہم سنتے ہیں، اور یہ سننا جو ہے یہ سبب ہے تمام علوم کا. بھائی اگر کان ہی نہ ہو تو وہ شخص علم حاصل نہیں کر سکتا. بھائی اگر حاصل کرے تو وہ طریقے آ گئے آج کل، مگر پھر بھی بہت تھوڑا علم بھائی، جو کانوں کے ہوتے ہوئے جو علوم ہیں ان کا کوئی جز بھی نہیں بنتا وہ. بھائی اور جو شخص بہرا ہو، یاد رکھیے بچپن سے، وہ گونگا بھی ہوتا ہے، اس لیے کیونکہ کوئی لفظ کبھی سنا ہی نہیں تو بولے کیسے. بھائی تو عموماً جو بہرے جو گونگے ہوتے ہیں اس کی وجہ دراصل یہ ہوتی ہے کہ ان کی سماعت نہیں ہوتی. بھائی ان کے سمجھ میں آیا بھائی، سننے کی طاقت ان کے کانوں میں نہیں ہوتی، تو جب کوئی لفظ ساری زندگی سنا ہی نہیں تو اگرچہ زبان صحیح بھی ہو پھر بھی جب لفظ کا اسے پتہ ہی نہیں ہے تو وہ بات چیت بھی نہیں کر سکتے. بھائی بات چیت تو علوم کا دار و مدار سارا سمع پر ہے. بھائی آپ بھی دیکھتے ہیں کوئی شخص نابینا ہوتا ہے لیکن بڑا عالم دین ہوتا ہے. بھائی نابینا ہوتا ہے پھر بھی بہت بڑا قاری ہوتا ہے. بھائی تو علوم کا اصل ذریعہ یہ کان ہیں. بھائی کان اسی لیے چونکہ یہ بڑی نعمت ہے، آنکھیں اس سے چھوٹی نعمت، اس کے مقابلے میں اس سے چھوٹی نعمت ہے، اگرچہ آنکھیں بھی بہت بڑی اللہ کی نعمت ہیں. اسی لیے القرآن میں جہاں بھی سمع و بصر کا ذکر آتا ہے اللہ تعالیٰ سما کو مقدم ذکر فرماتے ہیں، جیسے یہاں آپ دیکھ رہے ہیں السما کو ابصار پر مقدم ذکر کیا گیا. بھائی قلیلم ما تشکرون، بہت تھوڑا تم شکر ادا کرتے ہو. قلیلم ما تشکرون، بہت تھوڑا تم شکر ادا کرتے ہو. یہ قلیلن کے بعد جو ما آ رہا ہے یہ ما قلیلن کی صفت ہے. بھائی صفت ہے، اور یہ قلیلن کے اندر جو قلت کے معنی مفہوم ہو رہے ہیں قلیلن سے، یہ اسی کی تاکید ہے. بھائی اسی میں تاکید پیدا کر رہا ہے. تو قلیلن تشکرون ہو تو معنی کیا ہوگا؟ تم تھوڑا شکر ادا کرتے ہو. قلیلن ما تشکرون، تم بہت ہی تھوڑا شکر ادا کرتے ہو. مراد یہ ہے کہ شکر ادا کرتے ہی نہیں ہو. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی مراد کیا ہے؟ شکر ادا کرتے ہی نہیں ہو تم لوگ. وقالوا اذا ضللنا في الارض انا لفي خلق جديد، اور وہ کفار کہتے ہیں اذا ضللنا في الارض کہ کیا جب ہم
مل جائیں گے زمین کے اندر. ظلہ یا ظلو کے معنی ہوتے ہیں گم ہو جانا, کھو جانا. وہ کہتے ہیں کیا جب ہم زمین میں کھو جائیں گے, گم ہو جائیں گے, یعنی زمین میں مل جائیں گے. ظلہ یا ظلو کسی چیز کے ساتھ اس طرح مل جانا کہ جدا نہ ہو سکے. تو یعنی جب ہم زمین کے ساتھ مل جائیں گے, یعنی مٹی بن جائیں گے اور زمین کے ساتھ بالکل رل مل گئے, تو کیا انا لفی خلق جدید, تو کیا ہم نئی پیدائش میں آئیں گے. جی, ترجمہ سمجھ میں آیا. ظللنا فی الارض, کا زمین میں مل جائیں گے یعنی نیست و نابود ہو جائیں گے بالکل زمین کے اندر. تو ترجمہ یوں کر لیں بھائی, وقالوا, اور وہ کہتے ہیں, اذا ظللنا فی الارض, کیا جب ہم رل مل جائیں گے زمین میں, انا لفی خلق جدید, تو کیا ہم نئی پیدائش میں آئیں گے. جب زمین میں نیست و نابود ہو گئے, رل مل گئے, تو کیا اس کے بعد پھر ہم نئی پیدائش میں آئیں گے. یہ استفہام انکاری ہے بھائی, یعنی ان کا یہ خیال تھا کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا. کفار کیا سوال کرتے ہیں بڑے حیرت سے اور تعجب سے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, ایک شخص جب ختم ہو جائے, مٹی ہو گیا, زمین میں مل گیا, اور پھر کیا دوبارہ اس کو بنایا جائے گا, یہ کیسے ہو سکتا ہے, ایک شخص جب مٹی میں مل گیا, پتہ ہی نہیں اس کا, ایک ایک جز مٹی کے ساتھ مل گیا, اب جدا ہی نہیں ہو سکتا, تو نئی پیدائش میں وہ کیسے آ سکتا ہے. بل ہم بلقاء ربہم کافرون, بلکہ وہ اپنے پروردگار کی ملاقات ہی کے انکار کرنے والے ہیں. لقاء ملاقات بھائی, کافرون انکار کرنے والے ہیں, منکر ہیں, منکر. اللہ فرما رہے ہیں, وہ لوگ کہتے ہیں کیا جب ہم زمین میں رل مل جائیں گے, تو کیا ہم نئی پیدائش میں آئیں گے, پھر ہمیں پیدا کیا جائے گا, ہم دوبارہ نئے سرے سے زندہ ہوں گے. بل ہم بلقاء ربہم کافرون, بلکہ یہ لوگ تو اپنے پروردگار کی ملاقات ہی کا انکار کرنے والے ہیں. صرف اٹھنے کا انکار نہیں کر رہے, بلکہ یہ لوگ تو اپنے پروردگار کی ملاقات کے سے ہی منکر ہیں بھائی, اس کا انکار کرنے والے ہیں. بل ہم بلقاء ربہم کافرون, بلکہ وہ اپنے پروردگار کی ملاقات ہی کے کافرون, منکر ہیں. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم الى ربكم ترجعون. قل, اے پیغمبر, آپ فرما دیجئے, يتوفاكم, تمہیں قبض کر لے گا, یعنی موت دے دے گا, ملک الموت, موت کا فرشتہ, الذي وكل بكم, وہ موت کا فرشتہ, الذي وكل بكم, جسے مقرر کیا گیا ہے تم پر, ثم الى ربكم ترجعون, پھر تم اپنے پروردگار کی طرف لوٹائے جاؤ گے. توفا یا توفا کے معنی ہے کسی چیز کو پورا لے لینا بھائی, پورا لے لینا, کوئی چیز پوری کی پوری اٹھا لینا اور لے لینا, یہ کیا کہلاتا ہے, یہ جی توفی ہے یہ. تو قل, اے پیغمبر, آپ فرما دیجئے, یہ توفاکم ملک الموت, کہ تمہیں اٹھا لے لے گا ملک الموت, پورا کا پورا, یعنی موت دے دے گا تمہیں, اور پورا کا پورا لے لے گا, یعنی اس کے اجزاء میں سے کچھ بھی نہیں چھوڑے گا, یا تم سب کو کیا کرے گا, موت دے گا بھائی. ملک الموت جو ہیں حضرت عزرائیل علیہ السلام ہیں, اور حضرت عزرائیل علیہ السلام یہ اللہ کے چار بڑے اور مقرب فرشتوں میں سے ہیں. حضرت جبریل علیہ السلام, حضرت میکائیل علیہ السلام, حضرت عزرائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل علیہ السلام, یہ چار اللہ کے بڑے اور مقرب فرشتے ہیں, اور جنہیں اللہ نے بے انتہا طاقت دی ہے. ان میں سے حضرت عزرائیل علیہ السلام جو ہیں وہ ارواح نکالنے پر مقرر ہیں بھائی, ارواح نکالتے ہیں. تو اس آیت میں آیا, قل یتوفاکم ملک الموت, کہ تمہیں موت دے دے گا ملک الموت بھائی. بعض آیتوں کے اندر اللہ کا ذکر آیا ہے کہ اللہ موت دیتے ہیں, اور بعض آیتوں کے اندر فرشتوں کا لفظ آیا ہے, جمع کا لفظ, کہ فرشتے کیا کرتے ہیں,
وہ روح قبض کرتے ہیں. تو بعض میں آیا اللہ روح قبض کرتے ہیں, بعض میں آیا فرشتے روح قبض کرتے ہیں, اور یہاں آیا ملک الموت. بھائی اللہ کی طرف تو نسبت اس لیے کی گئی کیونکہ یہ سب کچھ اللہ ہی کے حکم پر ہوتا ہے, تو اللہ ہی کے حکم پر روح جب قبض کر رہے ہیں تو گویا اللہ ہی روح قبض کر رہے ہیں. یا نیز اس لیے کہ جو شہداء بحر جو ہیں, سمندر کے شہداء, ان کے بارے میں احادیث میں آتا ہے کہ ان کی روح جو ہے اللہ تعالی خود قبض فرماتے ہیں بھائی, بغیر واسطے فرشتوں کے, ان کی عزت اور تکریم کے طور پر. کہ وہ شخص جو اللہ کے راستے میں ہے اور سمندر میں شہید ہوا اور اسی طرح غرق ہوا بھائی, سمندر میں ڈوب گیا, اللہ کے راستے میں تھا, تو ان کی روح جو ہے اللہ تعالی بطور عزت اور اکرام کے بغیر کسی واسطے فرشتے کے خود قبض فرماتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو بعض کس طرح اللہ ارواح قبض فرماتے ہیں, اور اللہ کی طرف جو نسبت آئی وہ دوسری وجہ, ایک تو وجہ یہ ہو گئی کہ بعض کی روح اللہ خود قبض فرماتے ہیں, اور دوسری وجہ میں نے ذکر کی اس لیے کیونکہ حکم دینے والے کون ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہی ہیں. یہ سارا نظام اللہ کے احکامات کے مطابق فرشتے چلا رہے ہیں, اللہ جیسے جیسے حکم دیتے ہیں وہ اس کے مطابق انتظامات کرتے چلے جاتے ہیں. تو اصل حکم دینے والی اور کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے. اور بعض آیتوں کے اندر جو ملائکہ اور فرشتوں کی طرف نسبت آئی ہے تو علماء فرماتے ہیں کہ حضرت عزرائیل علیہ السلام کے بہت سے معاون اور مددگار فرشتے ہیں جو اللہ نے انہیں مدد کے طور پر ان کے حوالے کیے ہیں, جو روح قبض کرنے میں ان کی مدد کرتے ہیں, اور حضرت عزرائیل علیہ السلام ان کے امیر ہیں, انچارج ہیں بھائی. تو بہت سے فرشتے ان کے ماتحت ہیں تو وہ ان کے ساتھ ہیں, اس لیے آیتوں کے بعض آیتوں میں ملائکہ کا ذکر آتا ہے. حضرت عزرائیل علیہ السلام روایات میں آتا ہے کہ ہر گھر میں روزانہ تین چکر لگاتے ہیں بھائی, ہر گھر میں روزانہ تین مرتبہ چکر لگاتے ہیں, اور فرماتے ہیں کہ یہاں تک کہ اس گھر کے چھوٹے بڑے سب کو میں پہچاننے لگتا ہوں بھائی, سب کو اچھی طرح پہچان لیتا ہوں. حضرت عزرائیل علیہ السلام اب تو خفیہ طور پر آتے ہیں اور روح قبض کرتے ہیں, کسی کو دکھائی نہیں دیتے, پہلے سامنے آتے تھے اور بتلا کہتے تھے اس شخص کو کہ میں تمہاری روح قبض کرنے لگا ہوں. تو چنانچہ لوگ پھر ان کو برا بھلا کہتے تو اللہ تعالی نے لوگوں پر بیماریاں اور امراض مسلط کر دیے, اور ملک الموت پھر خفیہ حالت میں آنے لگے, تو اب لوگوں کی توجہ ملک الموت کے بجائے بیماریوں اور امراض کی طرف ہو گئی بھائی, بیماریوں اور امراض کی طرف. اور ملک الموت کہتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور آ کر عرض کیا کہ اللہ کے پیغمبر, میں آپ کی روح قبض کرنے آیا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے جلالی طبیعت والے, انہوں نے ایک زوردار تھپڑ لگایا ملک الموت کو اور ان کی ایک آنکھ پھوڑ دی بھائی. وہ پھر اللہ کے دربار جلال و جمال میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ اللہ, میں آپ کے پیغمبر کے پاس گیا ان کی روح قبض کرنے کے لیے, اور انہوں نے اس طرح تھپڑ لگا کر میری آنکھ پھوڑ ڈالی, اور اگر وہ آپ کے نزدیک معزز و مکرم بندے نہ ہوتے تو میں بھی ان پر سختی کرتا. پیغمبروں کا بھی کیا مقام ہے, کیا شان ہے اللہ کے نزدیک, اندازہ تو لگائیے. پھر فرمایا اللہ نے ملک الموت سے کہ جاؤ موسیٰ سے کہو کہ بیل کی کھال پر اپنا ہاتھ رکھ دیں, جتنے بال ان کے ہاتھ کے نیچے آئے ایک ایک بال کے بدلے ایک ایک سال کی زندگی ان کے لیے ہوگی بھائی, جتنے بھی بال آ گئے. چنانچہ ملک الموت آئے اور پھر عرض کیا اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہ آپ بیل کی کھال پر ہاتھ رکھ لیں, اللہ فرما رہے ہیں جتنے بال آپ کے ہاتھ کے نیچے آئیں گے
اتنی ہی سال مزید آپ کو زندگی میں دے دیتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا پھر اس کے بعد کیا ہوگا جب وہ سال پورے ہو جائیں؟ تو ملک الموت نے کہا پھر آپ کی اس وقت موت آئے گی۔ تو فرمایا جب موت ہر حال میں آنی ہی آنی ہے تو پھر ابھی ہی ٹھیک ہے، چنانچہ پھر اس وقت ان کی روح قبض کر لی۔ روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنایا تو ملک الموت نے، حضرت عزرائیل علیہ السلام نے اللہ سے اجازت طلب کی کہ اے اللہ مجھے اجازت دیجئے میں انہیں جا کر یہ خوشخبری سناؤں کہ آپ نے ان کو اپنا خلیل بنا لیا ہے، خلیل بنا لیا ہے۔ چنانچہ اللہ نے اجازت دے دی، آئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خوشخبری دی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنا خلیل بنا دیا ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس پر اللہ کا شکر ادا کیا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ملک الموت سے پوچھا کہ آپ کفار کی ارواح قبض کرتے ہیں، ان کے پاس کس شکل میں آپ آتے ہیں؟ تو حضرت عزرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ اس حالت میں مجھے دیکھنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اصرار کیا تو حضرت عزرائیل علیہ السلام فرمانے لگے اچھا آپ اپنا رخ ذرا دوسری طرف کر لیجئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رخ دوسری طرف کیا اور پھر واپس مڑے تو دیکھا کہ ایک انتہائی خوفناک شکل کا سیاہ رنگ کا شخص ہے جس کا سر آسمانوں تک پہنچا ہوا ہے اور انتہائی خوفناک شکل ہے اور منہ سے آگ کے شعلے نکل رہے ہیں اور اس کے پورے بدن پر ہر ہر بال کی جگہ پر سر اور منہ بنے ہوئے ہیں اور ان سے بھی آگ کے شعلے نکل رہے ہیں۔ اس خوفناک، اتنا خوفناک منظر تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اتنے ڈر گئے کہ قریب تھا کہ وہ ان کی روح ہی نکل جائے بھائی۔ پھر خوف جب ان کا ختم ہوا اور حضرت عزرائیل علیہ السلام بھی پھر اپنی اسی شکل میں آ گئے تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے کہ اے عزرائیل، کافر کے لیے اللہ نے جتنی تکالیف، مصیبتیں، آزمائشیں دنیا میں رکھی ہیں، اس کے بجائے اگر یہ صرف آپ کی صورت ہی دیکھ لے تو یہ صورت کا، آپ کی صورت کو دیکھنا ہی اس کے لیے بطور سزا کے کافی ہے۔ اتنی خوفناک صورت تھی۔ اور پھر پوچھا کہ آپ مومنوں کی روح نکالنے کے لیے کس صورت میں آتے ہیں؟ تو حضرت عزرائیل علیہ السلام فرمانے لگے کہ آپ اپنا رخ ذرا دوسری طرف کر لیں۔ انہوں نے اپنا رخ دوسری طرف کیا اور پھر واپس مڑے تو دیکھا کہ حضرت عزرائیل علیہ السلام نے ایک انتہائی بے انتہا حسین و جمیل نوجوان کی شکل میں ہیں۔ اتنے حسین و جمیل، اتنے حسین و جمیل کے بیان نہیں ہو سکتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے کہ مومن کو موت کے وقت جو ہے اللہ جو ہے اس کو جنت وغیرہ اس کی دکھائی جاتی ہے کہ یہ کچھ اللہ نے تمہارے لیے تیار کیا جو تم اس دنیا کے اندر نیک عمل کرتے رہے ہو۔ ان کے بجائے اگر صرف تمہاری یہ صورت ہی دکھا دی جائے، اتنی حسین و جمیل صورت، یہی اس کے لیے بطور انعام اعزاز کے کافی ہے۔ اور ملک الموت سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا، اور اسی طرح بعض روایات میں حضرت یعقوب علیہ السلام نے پوچھا کہ اے ملک الموت، تم کس طرح تمام دنیا کے لوگوں کی روح قبض کرتے ہو؟ کہ شخص ہوتا ہے، اس کا انتقال ہوتا ہے، وہ دنیا میں ایک کونے میں ہے، مشرق میں ہے، کسی دوسرے کا انتقال دنیا کے دوسرے کونے مغرب میں ہو رہا ہے، تو کس طرح تم بیک وقت ان سب کی ارواح قبض کرتے ہو؟ تو حضرت عزرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ اس تمام دنیا کو اللہ نے میرے لیے مسخر فرما دیا ہے اور یہ دنیا میرے لیے اسی طرح ہے جس طرح ایک پلیٹ ہوتی ہے اور انسان کے سامنے پلیٹ رکھی ہو اور پلیٹ کے جس حصے سے وہ لقمہ اٹھانا چاہتا ہے لقمہ اٹھا لیتا ہے، اسی طرح میرے لیے اس دنیا کو اللہ نے مسخر کر دیا ہے، میں اس کے جس کنارے سے، جس جگہ سے چاہتا ہوں لوگوں کی ارواح قبض کرتا ہوں۔ اور بعض روایات میں یہ آیا کہ ملک الموت جو ہیں بیٹھے ہوئے ہیں اور تمام دنیا ان کے گھٹنوں کے درمیان ہے اور فرشتے ان کے دائیں بائیں ادب سے کھڑے ہیں اور ملک الموت کے ہاتھ میں ایک تختی ہے جس کی طرف وہ مسلسل دیکھتے رہتے ہیں،
ایک لمحہ بھی دائیں بائیں نہیں دیکھتے، اور اس تختی پر ان لوگوں کے نام درج ہوتے ہیں جن پر جن کی موت کا وقت آ جاتا ہے۔ تو ملک الموت اس کا حکم، جیسے کسی کی موت کا وقت آتا ہے تو حکم دیتے ہیں، اور فرشتے فوراً اس حکم کو پورا کرنے کے لیے چل پڑتے ہیں، بھائی وہ حکم دے دیتے ہیں کہ فلاں وقت شخص کا وقت پورا ہو گیا، اب اس کی روح قبض کر لو۔ اور حضرت اسرائیل علیہ السلام کو بھی کسی شخص کی موت تک علم نہیں ہوتا کہ اس شخص کی موت کا وقت آیا ہو گیا ہے، عین جب اس کی موت کا وقت ہوتا ہے اس وقت اللہ کی طرف سے ان کو حکم آ جاتا ہے کہ اس شخص کا وقت پورا ہو گیا، اس کی روح قبض کر لو۔ اور بعض روایات میں آتا ہے کہ باقاعدہ پرچی اور رقعہ آ جاتا ہے اللہ کی طرف سے کہ اس شخص کی روح قبض کر لو، چنانچہ پھر وہ اس کی روح قبض کر لیتے ہیں۔ کہتے ہیں ملک الموت سے پوچھا گیا کہ آپ ارواح کس طرح قبض کرتے ہیں، تو فرمانے لگے میں روح کو اپنی طرف بلاتا ہوں وہ چلی آتی ہے۔ سمجھ میں آئے بھائی، اللہ کا عجیب و غریب نظام ہے بھائی، انسان کو بہت تھوڑا علم دیا گیا، اور یہ تمام چیزیں جو ہیں، انسان، جنات، شیاطین، یہ جانور، چرند، پرند وغیرہ، کیا ان سب کی روح ملک الموت ہی قبض کرتے ہیں یا ان کے لیے الگ الگ فرشتے ہیں؟ تو بعض علماء لکھتے ہیں کہ الگ الگ فرشتے ہیں بھائی، ملک الموت صرف انسانی ارواح نکالنے پر مقرر ہیں، جبکہ جنات کی روح نکالنے کے لیے اور فرشتہ ہے، شیاطین کی روح نکالنے کے لیے اور فرشتہ ہے، اور جانوروں وغیرہ، چرند پرند جو ہیں ان کی روح نکالنے کے لیے اور فرشتہ ہے۔ لیکن جمہور کے نزدیک بھائی ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام ہی سب کی روح نکالنے پر مقرر ہیں، اور ان کے بہت سے مددگار فرشتے ہیں بھائی، سب کی روح نکالنے پر یہ مقرر ہیں۔ اور بعض روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو جانور، پرندے، حشرات وغیرہ ہیں، ان کی زندگی جو ہے وہ ذکر اللہ، اللہ کی تسبیح کی وجہ سے، یہ ہر وقت اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں، اور جس وقت بس یہ تسبیح سے غافل ہو جاتے ہیں اس وقت ان پر موت آ جاتی ہے بھائی۔ معلوم ہوا کوئی فرشتہ وغیرہ ان کی روح قبض نہیں کرتا، بس ان کی زندگی اس تسبیح کے دم سے ہے، جب تک وہ تسبیح ہے یہ بھی زندہ ہیں، جب تسبیح سے غفلت ہوتی ہے اسی وقت وہ مر جاتے ہیں بھائی۔ اور ملک الموت کسی شخص کے پاس اجازت لے کر نہیں آتے بھائی، لیکن صرف سرور کونین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خصوصیت ہے کہ ان کے پاس ملک الموت باقاعدہ اجازت طلب کر کے تشریف لائے بھائی۔ تو یہ صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے کہ ان کے پاس ملک الموت باقاعدہ اجازت لے کر حاضر ہوئے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ موت دے گا تمہیں ملک الموت۔ توفا کے معنی ہوتے ہیں ایک چیز کو پورا پورا لے لینا بھائی، پورا اٹھا لینا، پورا لے لینا۔ تو مراد کیا، یعنی پوری جان نکال لیں گے، یہ نہیں کہ کچھ چھوڑ دیں، یا مراد یہ ہے کہ سب کی، ہر ایک کی جان نکالیں گے۔ قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے یتوفاکم ملک الموت کہ تمہاری روح قبض کر لے گا، تمہاری جان قبض کر لے گا وہ ملک الموت، الذی وکل بکم جو مقرر کیے گئے ہیں تمہارے اوپر۔ ثم الی ربکم ترجعون، پھر تم اپنے پروردگار کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ ولو ترى اذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم، ولو ترى، اور اگر تو دیکھے اے مخاطب بھائی، اس سے کوئی متعین مخاطب نہیں مراد، ہر مخاطب اس میں شامل ہے بھائی۔ ولو ترى، اور اے مخاطب اگر تو دیکھے، اذ المجرمون جس وقت مجرم لوگ، ناكسوا رؤوسهم سر جھکائے ہوئے ہوں گے، عند ربہم اپنے پروردگار کے پاس۔ نکسا کے معنی الٹنے کے ہیں بھائی، کسی چیز کو الٹ دینا، اوندھا کر دینا۔
یہاں ناقص رؤوسہم کا معنی ہے سر جھکا دینا، سر نیچے کی طرف کر دینا. ولو ترى، اور اگر تو دیکھے، اذ المجرمون ناقص رؤوسہم، جب مجرم لوگ سر جھکائے ہوئے ہوں گے، عند ربہم اپنے پروردگار کے پاس، ولو ترى، اگر تو دیکھے، اے مخاطب، بے اس سے کوئی متعین مخاطب نہیں مراد، ہر مخاطب اس سے مراد ہے، اے مخاطب، ولو ترى، اگر تو دیکھے، اذ المجرمون، جس وقت مجرم لوگ، ناکسو رؤوسہم، سر جھکائے ہوئے ہوں گے، عند ربہم اپنے پروردگار کے پاس. تو یہ لو جو ہے یہ دو جملوں پر داخل ہوتا ہے، لو اور دوسرا جملہ یعنی جواب لو یہاں محذوف ہے. اے مخاطب، اگر تم دیکھے مجرموں کو سر جھکائے ہوئے اپنے پروردگار کے پاس، لرأیت امرا فظیعا، یہ ہے جواب لو، بھئی یہ محذوف ہے، تو البتہ تو بڑا ہی ہولناک منظر دیکھے. لرأیت امرا فظیعا، بڑا ہی گھبرا دینے والا ہولناک منظر دیکھے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس سے میں نے بتلایا کوئی متعین مخاطب نہیں مراد، ہر مخاطب مراد ہے. جو شخص بھی دیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہو، وہ مجرموں کا حال اتنا ظاہر ہوگا کہ جو شخص بھی دیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہوگا وہ ان کو دیکھے گا، یعنی ہر ایک ان کو دیکھے گا بھائی، ہر ایک ان کو دیکھے گا. تو ولو ترى میں نے بتلایا اس سے کوئی متعین مخاطب نہیں مراد، بلکہ ہر مخاطب مراد ہے، ہر دیکھنے والا مراد ہے. بتلانا یہ ہے، مقصد یہ ہے کہ مجرموں کا یہ جو حال ہے اتنا ظاہر ہوگا، اتنا ظاہر ہوگا کہ ہر ایک دیکھے گا اس کو، کسی پر بھی وہ پوشیدہ نہیں ہوگا بھائی. تو اے مخاطب، اگر تم مجرموں کو سر جھکائے ہوئے اپنے پروردگار کے پاس دیکھے، اور جس وقت وہ معذرت وغیرہ پیش کر رہے ہوں گے، بڑا ہی ہولناک منظر ہوگا. سمجھ میں آیا بھائی؟ بڑے بڑے سرکش جابرین جو اس دنیا میں توجہ ہی نہیں کرتے تھے اس دین کی طرف، اور بلکہ مذاق اڑایا کرتے تھے، وہاں پر اللہ کے حضور میں بڑی عاجزی سے درخواستیں معذرتیں کر رہے ہوں گے کہ ہمیں پھر دنیا میں بھیج دیجئے، ہم دوبارہ نیک عمل کریں گے. ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون، اے ہمارے پروردگار، ابصرنا ہم نے دیکھ لیا، وسمعنا اور ہم نے سن لیا، فرجعنا پس آپ ہمیں واپس لوٹا دیجئے، یعنی دنیا کے اندر، فرجعنا آپ ہمیں واپس لوٹا دیجئے، نعمل صالحا کریں گے ہم اچھے کام، انا موقنون یقینا ہم یقین کرنے والے ہیں، یعنی ہمیں یقین آ گیا. وہ مجرم کیا کہیں گے بھائی؟ کیا کہیں گے کفار؟ ربنا ابصرنا، اے ہمارے پروردگار، ہم نے دیکھ لیا، وسمعنا اور ہم نے سن لیا، فرجعنا آپ ہمیں واپس لوٹا دیجئے، نعمل صالحا ہم نیکی کریں گے، انا موقنون ہمیں یقین آ چکا، ہم یقین کرنے والے ہیں، یعنی ہمیں یقین آ گیا. تو وہ کہیں گے اللہ ہمیں واپس دنیا میں بھیج دیجئے، مہلت ختم ہو چکی، اور اب اس کے بعد دوبارہ عمل اور ایمان کی گنجائش نہ ہوگی بھائی. دوسری جگہ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں، لو ردوا لعادوا لما نهوا عنہ، اگر ان کو واپس لوٹا دیا جائے تو پھر وہی کرنے لگیں جس سے ان کو منع کیا گیا تھا. ان کی طبیعت ہی اسی طرح ہے، یہ شر کو پسند کرنے والے لوگ ہیں. تو کہیں گے اللہ ہم نے دیکھ لیا اور ہم نے سن لیا، آپ ہمیں واپس لوٹا دیجئے، نعمل صالحا ہم نیک کام کریں گے، انا موقنون ہمیں یقین آ گیا، ولو شئنا لآتینا کل نفس ہداها، ولو شئنا اور اگر ہم چاہتے، لآتینا تو البتہ ہم دے دیتے،
کل نفس ہر نفس کو ہر جی کو ہداہا اس کی ہدایت. اللہ فرما رہے ہیں ولو شئنا اگر ہم چاہتے تو ہم ہر نفس کو اس کی ہدایت دے دیتے اس کو سیدھے راستے پر رکھتے. ولکن حق القول منی لأملأن جہنم من الجنۃ والناس اجمعین. ولکن حق القول منی مگر حق ہو چکا ہے قول میری طرف سے یعنی ثابت ہو چکا ہے قول میری طرف سے لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ البتہ میں ضرور بھر دوں گا جہنم کو من الجنتی جنوں سے والناسی اور لوگوں سے اجمعین دونوں سے انسان اور جنات دونوں سے میں ضرور جہنم کو بھروں گا. اللہ فرما رہے ہیں اگر ہم چاہتے تو ہم ہر نفس کو اس کی ہدایت دے دیتے یعنی ہر نفس کو جو ہے جبرن ہی ہم سیدھے راستے پر رکھ دیتے لیکن یہ ہماری حکمت کے خلاف ہے. ہمارے حکمت کے خلاف ہے کہ ہر ایک کو جبرن ہدایت پر رکھا جائے, ہر ایک کو ہم نے اختیار دیا ہے. اللہ فرماتے ہیں اگر ہم چاہتے تو ہر نفس کو اس کی ہدایت دے دیتے ولیکن حق القول منی لیکن یہ قول ثابت ہو چکا ہے میری جانب سے لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ کہ میں ضرور بھی ضرور بھروں گا جہنم کو من الجنت والناس اجمعین جن اور انسان دونوں سے. یہ اللہ تعالی نے فرمایا جس وقت ابلیس نے جب سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور پھر اللہ سے مہلت مانگی تو اللہ تعالی نے اسے مہلت دے دی تو کہنے لگا کہ اللہ میں ضرور جو بھی ضرور آپ کے بندوں کو گمراہ کروں گا سوائے آپ کے مخلص بندے کے وہ بچ جائیں گے مجھ سے باقی میں ہر ایک کو گمراہ کروں گا. تو اللہ فرمانے لگے کہ یاد رکھو میں بھی جہنم کو جنات اور انسانوں سے بھر دوں گا جو جو تمہارے راستے پر یعنی چلے گا اسے کہاں ڈال دوں گا جہنم میں ڈال دوں گا. تو اسی کا اللہ ذکر فرما رہے ہیں کہ اگر ہم چاہتے ہر نفس کو اس کی ہدایت دے دیتے لیکن یہ قول ہماری طرف سے ثابت ہو چکا ہے ہم نے ہی کہا ہے لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ میں ضرور بے ضرور بھروں گا جہنم کو جنوں اور انسانوں دونوں سے. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا پس چکھو تم بسبب اس کے جو تم بھول گئے تھے. یہ جب کفار کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو اس وقت جہنم کا داروغہ جہنم کے پر جو مقرر فرشتے ہیں وہ ان سے کہیں گے یا اللہ تعالی فرمائیں گے بھائی فذوقوا پس چکھو تم بما نسیتم یعنی مزہ چکھو تم بسبب اس کے جو تم بھول گئے تھے لقاء یومکم ھذا اپنے اس دن کی ملاقات کو اپنے اس دن کی ملاقات کو تم جو بھول گئے تھے اس کی وجہ سے اب یہ مزہ چکھو. انا نسیناکم بے شک ہم نے تمہیں بھلا دیا یا ہم بھی تمہیں بھلا دیں گے بھائی یعنی تمہیں چھوڑ دیں گے اسی نہیں بھلا دیں گے کا کیا معنی اسی طرح جہنم میں ہی جلتے رہو گے اور اسی حالت میں تمہیں ہم چھوڑ دیں گے ہمیشہ کے لیے. انا نسینا کم بے شک ہم نے تمہیں بھلا دیا وذوقوا عذاب الخلد بما کنتم تعملون اور چکھو تم ہمیشہ کا عذاب الخلد ہمیشہ اور چکھو تم ہمیشہ کا عذاب بما کنتم تعملون بسبب اس کے جو تم عمل کیا کرتے تھے. انما یؤمن بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون انما یؤمن بآیاتنا ہماری آیتوں پر تو وہی لوگ ایمان لاتے ہیں الذین اذا ذکروا بها وہ لوگ کہ جب انہیں یاد کروائی جاتی ہیں بها وہ آیتیں ہماری آیتوں پر تو وہی لوگ ایمان لاتے ہیں جنہیں جب وہ یاد کروائی جاتی ہیں وہ آیتیں خر سجدا خرا کے معنی ہیں گرنے کے تو وہ سجدا جمع ہے ساجد کی یہ حال ہے بھائی خرو کے اندر جو ضمیر ہے خرو میں جو یہ وہ غائب کی ضمیر ہے جمع مذکر غائب کی ضمیر
اس سے یہ سجدن حال واقع ہو رہا ہے، وہ گر جاتے ہیں اس حال میں کہ سجدہ کرنے والے ہوتے ہیں۔ ہماری آیتوں پر تو وہی لوگ ایمان لاتے ہیں، الذین اذا ذکروا بها، کہ جب انہیں یاد کروائی جاتی ہیں وہ آیتیں، خروا سجدا، تو وہ سجدے میں گر پڑتے ہیں، وسبحوا بحمد ربهم، اور وہ تسبیح بیان کرتے ہیں، وہ پاکی بیان کرتے ہیں، بحمد ربهم، ساتھ اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ ساتھ پاکی بیان، تو وہ پاکی بیان کرتے ہیں ساتھ اپنے پروردگار کی حمد کے، وہم لا یستکبرون، اور وہ تکبر نہیں کرتے۔ ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ جی، آیت سجدہ ہم نے تلاوت کی، سبق کے بعد سب ساتھی بھائی سجدہ کر لیں بھائی۔ تتجافا، جدا رہتے ہیں، انہی مومنین کا بیان، انہی کی صفات ذکر ہو رہی ہیں، تتجافا جنوبہم عن المضاجع، جدا رہتے ہیں جنوبہم ان کے پہلو، عن المضاجع ان کے آرام کی جگہوں سے، مضاجع جمع ہے مضجع کی، وہ پہلو لگانے کی جگہ بھائی، یعنی سونے کی اور آرام کرنے کی جگہ، مراد بسترے وغیرہ جس پر، جہاں انسان آرام کرتا ہے بھائی۔ تتجافا، جدا رہتے ہیں جنوبہم ان کے پہلو، عن المضاجع آرام کرنے کی جگہوں سے، سونے کی جگہوں سے، یدعون ربہم پکارتے ہیں وہ اپنے پروردگار کو، خوفا و طمعا، خوف اور امید سے، خوفا و طمعا، یہ حال واقع ہو رہا ہے بھائی، یدعون میں یہ جو واو ضمیر ہے جمع مذکر غائب کی، اس سے حال ہے بھائی، اے خائفین و طامعین، خائفین و طامعین، جدا رہتے ہیں ان کے پہلو سونے کی جگہوں سے، مراد اس سے وہ نیند نہیں کرتے، راتوں کو سوتے نہیں ہیں، اللہ کے حضور میں، تہجد میں، نوافل میں مشغول ہوتے ہیں بھائی۔ تتجافا جنوبہم، جدا رہتے ہیں ان کے پہلو سونے کی جگہوں سے، یدعون ربہم پکارتے ہیں وہ اپنے پروردگار کو، خوف اور امید سے، خوف ہے اللہ کی پکڑ کا، اللہ کے عذاب کا، اور امید ہوتی ہے اللہ کے فضل کی۔ تو مومن کی یہ حالت ہوتی ہے، ہمیشہ یاد رکھنا، خوف اور امید کے درمیان بھائی، ایک طرف اللہ کی پکڑ اور عذاب کا خوف ہوتا ہے، تو دوسری طرف اللہ کے فضل کی امید ہوتی ہے، اور اسی طرح ان نے کمال کرتا چلا جاتا ہے۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور اس میں سے جو ہم نے انہیں رزق دیا، ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور وہ جو ہم نے رزق دیا انہیں، اس میں سے ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں، یعنی غربا فقراء پر بھائی۔ فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ، پس نہیں جانتا کوئی نفس نہیں جانتا، ما وہ جو اخفیہ لہم چھپایا گیا ہے ان کے لیے، پوشیدہ کیا گیا ہے ان کے لیے، من قرت آئین، قرہ کہتے ہیں ٹھنڈک کو بھائی، ٹھنڈک، آئین عین کی جمع آنکھ بھائی، آنکھ، پس نہیں جانتا کوئی نفس وہ جو چھپایا گیا ہے ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک میں سے، یعنی اللہ نے بڑے بڑے انعامات بھائی چھپا رکھے ہیں نیک عمل کرنے والوں کو بطور بدلہ کے دینے کے لیے، تو وہ ایسے ایسے انعامات ہیں جو آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں بھائی، آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں، بے انتہا حسین و جمیل اور بے انتہا خوبصورت نعمتیں۔ فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، پس نہیں جانتی کوئی جان وہ جو چھپایا گیا ہے ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک میں سے، جزاء بما کانوا یعملون، بطور بدلے کے جو وہ عمل کیا کرتے تھے، جزاء بھائی یہ مفعول مطلق ہے فعل محذوف کے لیے، ای جوزو جزاء، جوزو جزاء بھائی، جازا یجازی مجازات سے، جوزو ماضی مجھول کا صیغہ ہے، جوزو جزاء، بدلہ دیے جائیں گے وہ،
جوزو جزاءً وہ بدلہ دیے جائیں گے بما کانو یعملون بسبب اس کے جو وہ عمل کیا کرتے تھے. تو یہ بطور بدلہ کے ہیں بھئی یہ چیزیں جو آنکھوں کی ٹھنڈک کی چیزیں ہیں اللہ نے ان کے لیے چھپا رکھی ہیں. اور اللہ نے فرمایا فلا تعلم نفس, کوئی نفس نہیں جانتا. نفس نکرہ ہے اور نکرہ تحت نفی آیا لا تعلم بھئی, اور نکرہ تحت نفی آئے تو وہ عموم کا فائدہ دیتا ہے بھئی, تمام افراد کا احاطہ کر لیتا ہے. کوئی نفس نہیں جانتا, نہ کوئی مقرب فرشتہ جانتا ہے نہ کوئی پیغمبر جانتا ہے کہ اللہ نے ان کے لیے کیا کیا نعمتیں تیار کر رکھی ہیں. حدیث میں آتا ہے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی نعمتیں تیار کر رکھی ہیں جو کسی آنکھ نے نہیں دیکھی, کسی کان نے نہیں سنی, اور کسی دل پر بھی ان کا گزر نہیں ہوا. ایسی ایسی نعمتیں اللہ نے اپنے بندوں کے لیے تیار کر رکھی ہیں. تو نہ کوئی مقرب فرشتہ جانتا ہے اور نہ کوئی پیغمبر جانتا ہے کہ اللہ نے کیا کیا نعمتیں تیار کر رکھی ہیں. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, پس نہیں جانتا کوئی نفس وہ جو چھپائی گئی ہیں ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک میں سے. جزاء بما کانوا یعملون, یہ بدلہ ہے بسبب اس کے جو وہ عمل کیا کرتے تھے. افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا, افمن کان مؤمنا, کیا وہ شخص جو مؤمن ہے کمن کان فاسقا اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو نافرمان ہو. فسقا کے معنی نافرمانی کرنے کے. افمن کان مؤمنا, کیا بس وہ شخص جو مؤمن ہے کا کمن کان فاسقا اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو نافرمان ہے. لا یستوون, برابر نہیں ہو سکتے. یہ مومن اور کافر برابر نہیں ہو سکتے, مومن اور نافرمان کافر بھائی. خود اللہ بیان فرما رہے ہیں آگے تفصیل کے مومن اور فاسق بر یعنی کافر برابر نہیں ہو سکتے. اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات, باقی وہ جو وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے. فلہم جنات المأوا, مأوا کہتے ہیں ٹھکانے کو بھائی, ٹھکانہ رہنے کی جگہ. فلہم جنات المأوا, ان کے لیے جنتیں ہیں رہنے کی. نزلم بما کانوا یعملون, نزل مہمان کے لیے جو کھانا پینا وغیرہ چیزیں تیار کی جائیں اسے نزل کہا جاتا ہے بھائی, بطور مہمان نوازی کے یعنی مہمان نوازی. تو وہ جو کھانا پینا مہمان کے لیے تیار کیا جاتا ہے اسے کیا کہا جاتا ہے عربی میں؟ نزل بھائی. تو وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کے لیے جنتیں ہیں رہنے کی. نزولم بطور مہمان نوازی کے. بما کانو یعملون, بسبب اس کے جو وہ عمل کیا کرتے تھے. نزولن یہ حال ہے جنات سے بھائی, جنتیں اس حال میں کہ وہ مہمان نوازی ہیں. اور جنات کی اضافت مأوا کی طرف کی گئی بھائی. مأوا, مأوا کا ترجمہ میں نے بتایا ٹھکانہ رہنے کی جگہ. تو چونکہ وہ جنتیں بھی ٹھکانہ ہے اور رہنے کی جگہ ہیں اس لیے جنتوں کی اضافت مأوا کی طرف کی گئی. اور بعض علماء نے لکھا کہ یہ جنت کے خاص مقام کا نام ہے بھائی, جیسے مختلف قسم کی جنتیں ہیں تو جنت عدن وغیرہ, اسی طرح یہ بھی ایک جنت کا نام ہے, خاص جنت ہے. تو باقی وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کرتے رہے تو ان کے لیے جنتیں ہیں رہنے کی. نزلم بما کانوا یعملون, بطور مہمان نوازی کے وہ جو عمل کیا کرتے تھے. واما الذین فسقوا, اور باقی وہ لوگ جنہوں نے نافرمانی کی. فمأواہم النار, پس ان کا ٹھکانہ آگ ہے. کلما ارادوا, وہ جب بھی ارادہ کریں گے خروجو منہا کے نکل آئیں منہا اس میں سے. وہ کلما, جب بھی وہ ارادہ کریں گے کہ اس میں سے نکل آئیں. اعیدو فیہا, تو اس میں لوٹا دیے جائیں گے, اس میں پھر اسی میں لوٹا دیے جائیں گے بھائی. علماء لکھتے ہیں کہ جہنم کی آگ جہنمیوں کو اٹھا اٹھا کر ادھر ادھر پھینکے گی, اسی طرح مارتے مارتے
بعض اوقات وہ جنت کے منہ کے قریب آ جائیں گے تو وہ نکلنے کی کوشش کریں گے تو پھر آگ انہیں اوپر سے مارے گی اور نیچے گہرائی تک پہنچا دے گی، اور یہ سلسلہ اسی طرح ہمیشہ چلتا رہے گا بھائی. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے جہنم کے عذاب سے بھائی. وقیل لہم، اور کہا جائے گا ذوقوا عذاب النار الذی کنتم بہ تکذبون. وقیل لہم، اور ان سے کہا جائے گا کہ تم چکھو عذاب النار، آ کے عذاب کو، الذی کنتم بہ تکذبون، وہ جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے. وقیل لہم، اور ان سے کہا جائے گا ذوقوا عذاب النار الذی کنتم بہ تکذبون، کہ چکھو تم آ کے اس عذاب کو جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اور البتہ ہم انہیں ضرور چکھائیں گے من العذاب الادنى، ادنى کے معنی قریب کے بھی اور ادنى کے معنی تھوڑے کے بھی. بھائی میں نے بتلایا تھا بھائی ادنى کا لفظ پہلے بھی گزرا تھا کہ اس کا مادہ دال نون واو دنوون بھی ہو سکتا ہے، اور دال نون یا دنی دنیون بھائی، اور دنوون کے معنی ہوتے ہیں قریب ہونے کے، اور دنیون کے معنی گھٹیا ہونے کے، یعنی یہاں کم ہونا کم مراد ہے. تو یہاں ادنا کے معنی قریب کے بھی کر سکتے ہیں آپ اور تھوڑے کے بھی. اور بلا نزی قن نہ ہم، اور البتہ ہم انہیں ضرور چکھائیں گے مین العذاب الادنا تھوڑے عذاب میں سے، دون العذاب الاکبر علاوہ بڑے عذاب کے، لعلہم یرجعون تاکہ وہ رجوع کر لیں تاکہ وہ لوٹ آئیں. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تھوڑے عذاب کو، تھوڑا عذاب بھی انہیں ہم چکھائیں گے بڑے عذاب کے علاوہ. تھوڑا عذاب یہ دنیا کے اندر جو ان پر تکلیفیں امراض پریشانیاں مصیبتیں وغیرہ آتی ہیں اور قحط وغیرہ، یہ جو چیزیں ہیں یہ مراد ہیں بھائی. اور عذاب اکبر سے مراد قیامت کے دن کا عذاب ہے بھائی، یا قریب کا عذاب بھائی. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى، اور البتہ ہم انہیں چکھائیں گے قریبی عذاب میں سے بھی علاوہ بڑے عذاب کے. قریبی عذاب سے بھی وہی دنیا کا عذاب کہ وہ قریب ہے اور آخرت کا دور ہے بھائی، قریبی عذاب ہم انہیں چکھائیں گے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا. وَمَنْ أَظْلَمُ، اور کون زیادہ ظالم ہوگا، مِمَّنْ اس شخص سے، ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ، کہ یاد دلائی جائیں اسے اللہ کی آیتیں، ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا، پھر وہ ان سے اعراض کر لے، پھر وہ ان سے منہ موڑ لے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا، اور کون زیادہ ظالم ہوگا اس شخص سے جسے اللہ کی آیتیں یاد دلائی جائیں پھر وہ منہ موڑ لے. إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ، یقیناً ہم مجرموں سے انتقام لینے والے ہیں، یقیناً ہم مجرموں سے انتقام لیں گے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِّقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِّبَنِي إِسْرَائِيلَ. وَلَقَدْ آتَيْنَا، اور تحقیق ہم نے عطا کی، مُوسَى الْكِتَابَ، موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، فَلَا تَكُنْ، پس نہ ہو جائیں آپ اے پیغمبر، فَلَا تَكُنْ، پس آپ نہ ہو جائیں، فِي مِرْيَةٍ، مریا کہتے ہیں شک کو بھائی، شک. فلا تکن فی مریتن، پس اے پیغمبر آپ نہ ہو جائیں شک میں، یعنی آپ شک میں نہ پڑیں، مل لقائہی، اس کے ملنے سے، آپ شک میں نہ پڑیں اس کے ملنے سے. ترجمہ غور سے سننا بھائی، یہاں مشکل ہے ترجمہ بھائی. تحقیق ہم نے عطا کی موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، فلا تکن فی مریتن مل لقائہی، پس اے پیغمبر آپ شک میں نہ پڑیں اس کے ملنے سے. ہا ضمیر کسے راجع ہے بھائی؟ بھائی یاد رکھیے، یہ ہا ضمیر یا تو راجع ہے کتاب کو یا راجع ہے موسیٰ علیہ السلام کو بھائی. کتاب کو راجع ہے یا موسیٰ علیہ السلام کو؟ اگر موسیٰ علیہ السلام کو راجع کریں بھائی تو ترجمہ یہ ہوگا، پس آپ
شک میں نہ پڑیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ملنے سے، یعنی ان سے ملاقات کے بارے میں، لقاء ملاقات ملنا، ان سے ملاقات کے بارے میں شک میں نہ پڑیں بھائی. تو اگر یہ آیت معراج، واقعہ معراج سے پہلے نازل ہوئی بھائی، معراج میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے چھٹے آسمان پر بھائی، تو اگر یہ آیت معراج سے پہلے کی ہو تو معنی یہ ہوگا کہ اللہ تعالی وعدہ فرما رہے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پیغمبر آپ کی ملاقات ہوگی، اس میں کسی قسم کے شک و شبے میں نہ پڑیں. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ اور اگر یہ واقعہ معراج کے بعد کی آیت ہو تو معنی ہوگا کہ اے پیغمبر، وہ جو آسمانوں پر موسیٰ علیہ السلام سے آپ کی ملاقات ہوئی تھی، اس کے بارے میں شک میں نہ پڑیں، وہ کسی قسم کی نظر بندی یا دھوکہ وغیرہ نہیں تھا، حقیقتاً آپ کی ان سے ملاقات ہوئی تھی. تو خطاب پیغمبر کو ہے اور مراد امت ہے، اے امت والو تم شک نہ کرنا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہوئی تھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تھی. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ حاضر امیر کس کو راجے کی؟ موسیٰ علیہ السلام کو. اور تو ان سے ملنے کے بارے میں شک میں نہ پڑیں، یعنی اگر معراج سے پہلے کی یہ آیت ہو واقعہ معراج سے، تو اس صورت میں وعدہ کیا جا رہا ہے کہ ان سے آپ کی ملاقات ضرور ہوگی. اور اگر واقعہ معراج کے بعد کی ہو تو معنی کیا ہوگا کہ ان سے جو آپ کی ملاقات ہوئی تھی، اس کے بارے میں شک میں نہ پڑیں. یعنی خطاب پیغمبر کو ہے اور مراد امت ہے کہ اے امت والو تم شک نہ کرنا اس بارے میں. دوسری بھائی، ہاں ضمیر راجے کریں الکتاب کو، الکتاب کو. اور اس صورت میں اس سے مراد ہے قرآن بھائی. اوپر الکتاب جو آیا تھا اس سے مراد ہے تورات، اس سے کیا مراد ہے؟ تورات، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی گئی تھی بھائی. اور یہ ہا ضمیر بھی اس الکتاب کو راجے ہے، لیکن بھائی اب اگر اس کی الکتاب کو راجے کریں تو یہ تو اس کا معنی تو کیا ہو جائے گا؟ اس الکتاب سے کیا مراد ہے؟ تورات. تو ہا ضمیر بھی اسی کو راجے کی تو کیا معنی ہو جائے گا؟ اس کا معنی بھی تورات ہو جائے گا. اور مراد ہے اے پیغمبر آپ شک میں نہ پڑیں اس کتاب کے ملنے سے، یعنی قرآن کے. کس کے؟ قرآن، مراد قرآن ہے. تو ہا ضمیر کو اگر راجے کرتے ہیں الکتاب کی طرف تو معنی تو کیا ہو جائے گا؟ تورات ہو جائے گا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تورات دی گئی تھی یا قرآن دیا گیا تھا؟ قرآن دیا گیا ہے. تو چنانچہ اس پر علماء لکھتے ہیں بھائی کہ اس صورت میں الکتاب جو ہے اس میں الف لام جنسی لے لیں. کیا مراد لے لیں؟ الف لام جنسی. تو اور تحقیق وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اور تحقیق دی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی جنسِ کتاب، وَلَا فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ، پس آپ نہ ہو جائیں شک میں مِنْ لِقَائِهِ اس جنسِ کتاب کے ملنے سے. کس سے؟ جنسِ کتاب میں پھر ساری کتابیں آ گئیں بھائی. تو جس طرح ان کو ایک جنسِ کتاب دی گئی تھی، اسی طرح آپ کو بھی ایک، ان کو تورات دی گئی تھی اور آپ کو قرآن دیا گیا ہے. ترجمہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو اس سے مراد قرآن ہے. تو وہی بات، خطاب پیغمبر کو ہے، مراد امت ہے کہ امت والو تم شک میں نہ پڑ جانا، یہ کتاب اللہ ہی کی طرف سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی ہے بھائی. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اور تحقیق آتا کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ، پس آپ شک میں نہ پڑیں اس کتاب یعنی قرآن کے ملنے سے. وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ، یہ جَعَلْنَاهُ ہا ضمیر، یہ پھر موسیٰ علیہ السلام کو راجے یا الکتاب کو راجے. اور بنایا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو ہدایت بنی اسرائیل کے لیے، ان کو کس کے لیے ہدایت بنایا؟ بنی اسرائیل کے لیے. یا کتاب، اور بنایا ہم نے اس تورات کو، اس کتاب کو ہدایت بنی اسرائیل کے لیے.
وجعلنا منهم ائمة يهدون بأمرنا لما صبروا، اور بنا دیے ہم نے ان میں سے پیشوا، امام، ائمہ جمع ہے امام کی بھائی، ائمہ جمع ہے امام کی، ائمتن بھائی افعلتن وزن ہے بھائی، افعلتن افعلتن، ائمتن تھا اصل میں، ائمتن بھائی، پھر میم کا کسرہ، ما قبل کو حمزہ کو نقل کر کے دے دیا گیا اور میم کا میم میں ادغام کیا گیا تو کیا بن گیا، ائمہ، اور بنائے ہم نے امام ان کے اندر، یہدون بامرنا کہ وہ ہدایت دیتے تھے ہمارے حکم سے، لما صبروا جب وہ صبر کرتے رہے، بنی اسرائیل پر بڑی بڑی تکالیف اور مشکلات آئی تھیں اور آپ پڑھ چکے ہیں، ان پر تکالیف آئیں، فرعون ان کو سخت تکلیفیں دیتا رہا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ان تمام تکالیف اور پریشانیوں پر صبر کیا اور اللہ کے راستے پر چلے، تو اللہ فرما رہے ہیں ہم نے ان میں امام بنا دیے جو ان کی رہنمائی کرتے تھے، انہیں ہدایت دیتے تھے ہمارے حکم سے، تو امام بنا دیے، یا امام سے یا تو مراد انبیاء ہیں بھائی، کیا ہیں، انبیاء مراد ہیں، بہت سے انبیاء ان میں بھیجے اللہ نے، یا ان کے علماء مراد ہیں، وہ علماء کیا کرتے تھے، ان کی رہنمائی کرتے تھے، تو اگر اس کا معنی کیا ہو، انبیاء، امام سے کیا مراد لیں، انبیاء، تو دیکھیے بھائی، وجعلنا منہم ائمۃ یہدون بامرنا، اور بنا دیے ہم نے ان میں بہت سے امام جو رہنمائی کرتے تھے ہمارے حکم سے، ہمارے حکم سے، تو اس میں ان پر انبیاء پر باقاعدہ وحی آتی ہے، تو بامرنا ہمارے حکم سے، ہم حکم دیتے تھے ان کو، اس کے مطابق وہ رہنمائی کرتے تھے، یعنی ان پر وحی نازل کرتے تھے، اور اگر ائمہ کا معنی کریں علماء کے بھائی، وہ امام جو علماء تھے، تو پھر وہ یہدون بامرنا، وہ رہنمائی کرتے تھے ہمارے حکم سے، تو پھر یاد رکھو اس صورت میں بامرنا سے مراد اللہ کی توفیق ہے بھائی، کیا معنی ہوگا، جو رہنمائی کرتے تھے بامرنا ہمارے امر سے، یعنی ہماری توفیق سے، لما صبروا جب انہوں نے صبر کیا، وکانوا بآیاتنا یوقنون اور وہ ہماری آیتوں پر یقین رکھتے تھے، ان ربک ہو یفصل بینہم یوم القیامۃ فیما کانوا فیہ یختلفون، بے شک آپ کا پروردگار ہوا یفصل، وہی فیصلہ کرے گا، بینہم ان کے درمیان، یوم القیامۃ قیامت کے دن، فیما اس بات کے اندر، کانوا فیہ یختلفون جس میں یہ لوگ اختلاف کرتے تھے، بے شک آپ کا پروردگار ہی فیصلہ کرے گا ان کے درمیان قیامت کے دن اس بات کے اندر جس میں وہ اختلاف کیا کرتے تھے، سمجھ میں، حق اور باطل کو اللہ جدا کر دیں گے، فیصلہ کر دیں گے جس میں یہ لوگ اختلاف کرتے تھے، کوئی مانتا تھا اور کوئی نہیں مانتا تھا، اولم یہدی لہم کم اہلکنا من قبلہم من القرون یمشون فی مساکنہم، اولم یہدی لہم، کیا رہنمائی نہ ہوئی ان لوگوں کی، کیا ہدایت نہ ہوئی ان لوگوں کی اس بات سے کہ کم اہلکنا من قبلہم، کتنے ہی ہم نے ہلاک کر دیے ان سے پہلے، من القرون، قرون قرن بھائی زمانے کو بھی کہتے ہیں اور اہل زمانہ کو بھی کہتے ہیں، ایک زمانے والے بھائی مراد امتیں ہیں، کیا مراد ہیں، ایک زمانے والے ان کو بھی قرن کہا جاتا ہے، اس کی جمع قرون ہے، اولم یہدی لہم، کیا ہدایت نہ ہوئی لہم ان کو کہ اس بات سے کہ کم اہلکنا من قبلہم، کتنے ہی ہم نے ہلاک کر دی ان سے پہلے، من القرون امتیں، یمشون فی مساکنہم، یہ چلتے ہیں ان کے رہنے کی جگہوں میں، یہ کفار مکہ کیا ہیں، کیا ان کو ہدایت نہ ہوئی کہ اس بات سے کہ ہم نے کتنی ہی امتیں اس سے پہلے ہلاک کی ہیں، یمشون فی مساکنہم، اور یہ لوگ چلتے ہیں ان کے رہنے کی جگہوں میں، یعنی شام کی طرف تجارت وغیرہ کی غرض سے جاتے ہیں، تو وہ عاد و ثمود کی بستیوں پر باقاعدہ گزرتے ہیں، ان کے کھنڈرات دیکھتے ہیں،
تو اس سے کیا ان کو نصیحت نہیں ہوتی کہ جو ہماری راستے پر نہیں چلتا ہم اسے تباہ کر دیتے ہیں؟ کیا اس سے ان کو عبرت حاصل نہیں ہوئی؟ اولم یہدی لہم، کیا ہدایت نہ ہوئی ان کو؟ یہدا یہدی ہے بھائی، لہم لام جارہ ہے اور ہم ضمیر ہے، اور یہدی ہدا یہدی فعل ہے جس کے آخر سے یا گر گئی لم کی وجہ سے، بھائی لم نے جزم دیا. اولم یہدی لہم، اولم یہدی کیا ہدایت نہیں ہوئی لہم انہیں اس بات سے کہ کم اہلک نہ کتنی ہی ہلاک کی من قبلہم ان سے پہلے، من القرون امتیں ہم کتنی ہم نے ہلاک کی اس سے پہلے امتیں، یمشون فی مساکنہم یہ چلتے ہیں ان کے رہنے کی جگہوں میں، یعنی آتے جاتے ہیں، یہ ان کے رہنے کی جگہوں میں، ان کے رہنے کی جگہوں میں آتے جاتے رہتے ہیں. ان فی ذلک لآیات، ان بے شک اس کے اندر البتہ بہت سی نشانیاں ہیں. افلا یسمعون، پس کیا وہ سنتے نہیں ہیں؟ اولم یرو انا نسوق الماء الى الارض الجرز، اولم یرو کیا ان لوگوں نے دیکھا نہیں، انا نسوق الماء، ساق یسوق کے معنی ہانکنا لے جانا، اولم یرو کیا ان لوگوں نے دیکھا نہیں، انا نسوق الماء ہم لے جاتے ہیں پانی کو، الى الارض الجرز خشک زمین کی طرف. ارض جرز بھائی، جرز وہ زمین جس میں پانی اور درخت پودے وغیرہ نہ ہوں بھائی، اسے کیا کہتے ہیں؟ جرز بھائی، پانی بھی نہیں اور درخت پودے وغیرہ نہیں بھائی. تو بے آب و گیاہ زمین، بے آب و گیاہ، آب پانی، گیاہ جو ہے سبزے کو کہتے ہیں، بے آب و گیاہ زمین بھائی، یا چٹیل زمین کے کر لیں، چٹیل زمین جس میں درخت وغیرہ نہیں ہوتے بھائی، خشک زمین. اولم یارو کیا انہوں نے دیکھا نہیں، انا نسوق الماء الى الارض الجرز کہ ہم لے جاتے ہیں پانی کو خشک زمین کی طرف، چٹیل زمین کی طرف. فنخرج به زرعا، پس نکالتے ہیں ہم اس پانی کے ذریعے فصل. تاکل منه انعامهم، کھاتے ہیں اس میں سے انعامهم ان کے مویشی، وانفسهم اور یہ خود بھائی، اس فصلیں ہم اس سے پانی کے ذریعے نکالتے ہیں اور اس سے یہ ان کے مویشی بھی کھاتے ہیں، پتے وغیرہ اس کے، اور یہ خود بھی کھاتے ہیں اس کے دانے وغیرہ بھائی. تو انعام مویشی بھائی، چوپائے. تاکل منہ انعامهم وانفسهم، کھاتے ہیں اس میں سے ان کے مویشی اور وہ خود. افلا یبصرون، کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں؟ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اور وہ کہتے ہیں مَتَى هَذَا الْفَتْحُ کہ یہ فیصلہ کب ہوگا، یہ فیصلہ کب ہوگا، یعنی وہ قیامت کے دن مراد ہے بھائی، قیامت کے دن کا فیصلہ یہ ہے راج ہے. ایک اور بعضوں نے اور تفسیر بھی اس کی ہے، وہ بھی یاد رکھنا، لیکن یہی پہلی تفسیر جو ہے راج ہے، بہتر ہے. بعضوں نے فتح سے مراد بدر کی فتح یا فتح مکہ مراد لی ہے، لیکن اس سے کیا مراد ہے؟ راجح تفسیر کیا ہے؟ اس سے قیامت کے دن کا دن مراد ہے، اس دن کی فتح یعنی اس دن کا فیصلہ مراد ہے. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ کب ہوگا، ان کن تم صادقین اگر تم سچے ہو. تو وہ کفار بطور مذاق کے پوچھا کرتے تھے، مذاق اڑایا کرتے تھے کہ بھئی یہ فیصلہ کب ہوگا، بھئی سچے ہو بھئی کس وقت ہوگا، ہمیں بتاؤ تو صحیح، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں اس کا، مذاق اڑایا کرتے تھے. قل اے پیغمبر، آپ فرما دیجئے، یوم الفتح لا ينفع الذین کفروا ایمانهم، کہ فیصلے کا دن وہ نفع نہیں دے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، نفع نہیں دے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا. کیا نفع نہیں دے گا؟ ایمانہم، یہ فاعل ہے ینفعو کا. لا ینفع الذین کفروا ایمانہم، نہیں نفع دے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، ان کا ایمان، کفر کرنے والوں کا ایمان انہیں نفع نہیں دے گا. اے پیغمبر، آپ فرما دیجئے کہ فیصلے کے دن نفع نہیں دے گا ان کا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، ان کا ایمان.
ولا هم ينظرون، اور نہ ہی وہ مہلت دیے جائیں گے، اور نہ ہی وہ مہلت دیے جائیں گے. بھائی بھائی اگر فتح کا معنی وہ قیامت کے دن کا فیصلہ ہو تو پھر تو بات واضح ہے، کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں کہ قیامت کے دن کفر کرنے والوں کا ایمان انہیں کوئی نفع نہیں دے گا، اس وقت ایمان لاتے بھی ہیں اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے بھائی. اور اگر اس کا معنی وہ جو بعض نے تفسیر کی کہ اس سے کیا مراد ہے، فتح بدر یا فتح مکہ کا موقع مراد ہے، ان پر اشکال ہوتا ہے کہ بھائی فتح مکہ کے بعد بھی تو بہت لوگ مسلمان ہوئے تھے، فتح بدر کے بعد بھی بہت لوگ مسلمان ہوئے تھے، اور یہاں اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ فتح کے دن جو ہے اس دن پھر کسی کافر کو اس کا ایمان نفع نہیں دے گا بھائی، تو اس کے بعد بھی بہت سے لوگ مسلمان ہوئے تھے بھائی. تو جواب وہ پھر یہ دیتے ہیں کہ جو اس دن مارے گئے بھائی، جو اس دن مارے گئے اور قتل کر دیے گئے، قتل کے بعد جب سب کچھ انہوں نے اپنی دیکھ لیا تو اب اس کے بعد وہ فرشتوں وغیرہ کو دیکھ لیا، اب وہ ایمان لانا چاہیں گے بھی تو ان کا ایمان انہیں نفع نہیں دے گا. لیکن میں نے بتلایا پہلی تفسیر راجح ہے بھائی. قل یوم الفتح، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے یوم الفتح فیصلے کے دن، لا ينفع الذين كفروا ایمانهم، نہیں نفع دے گا کفر کرنے والوں کو ان کا ایمان، ولا هم ينظرون، اور نہ وہ مہلت دیے جائیں گے، یعنی انہیں مہلت نہیں ملے گی پھر. فاعرض عنهم، پس اے پیغمبر آپ ان سے اعراض کیجئے، یعنی ان کی پرواہ نہ کیجئے، ان کا خیال نہ کیجئے. فاعرض عنهم، پس اے پیغمبر آپ ان سے اعراض کیجئے. وانتظر، اور آپ انتظار کیجئے. انہم منتظرون، بے شک یہ بھی انتظار کرنے والے ہیں، بے شک یہ بھی انتظار کرنے والے ہیں. پیغمبر آپ بھی انتظار کیجئے، یہ بھی انتظار کر رہے ہیں. فاعرض عنهم وانتظر انہم منتظرون، بس آپ ان سے اعراض کیجئے، آپ ان سے اعراض کیجئے، یعنی ان کی پرواہ نہ کیجئے، ان کا خیال نہ کیجئے. یہ معنی نہیں کہ انہیں تبلیغ نہ کیجئے ان سے منہ، بلکہ کیا معنی ہے، فاعرض عنہم، ان کی پرواہ نہ کیجئے، ان کا خیال نہ کیجئے. وانتظر، اور انتظار کیجئے. انہم منتظرون، یقیناً وہ بھی انتظار کر رہے ہیں. آپ بھی انتظار کیجئے ان پر عذاب کے نازل ہونے کا، ان کی پکڑ کا، اور یہ بھی انتظار کر رہے ہیں مسلمانوں پر تکلیف اور مصیبت کے آنے کا اور ان کے تباہ و برباد ہونے کا. فاعرض عنہم، پس آپ ان سے اعراض کیجئے، ان کی کچھ پرواہ نہ کیجئے. وانتظر، اور آپ انتظار کیجئے. انہم منتظرون، بے شک یہ بھی انتظار کر رہے ہیں. جی چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.